دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین خاتم وسلم جین پاک محمد منشا السلام علیکم کیسے ہیں جناب آج بات کرتے ہیں دو خطوں کی ہماری ہمارے عدل کے ایوانوں میں گویا رسم خطوط نویسی جو ہے وہ کافی <laughs> عرصے سے شروع ہے اور یہ جو یوتھیاپا کی سپشیز ہے جو جنس یوتھیاپا ہے یہ اب انڈینجرڈ سپیشیز بنتی جا رہی ہے اور کچھ بائید نہیں کہ بالآخر ایکسٹنکٹ ہو جائے انکاہ ہو جائے یہ جنس جو ہے یہ بازار سے نایاب ہو جائے اور بازار عدل سے خاص طور پر <laughs> تو پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان گویا یک وقتی دونوں ایک خط ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا اور ایک یعنی وہاں کے چار یوتھیا ججوں کا اور ایک خط ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے یوتھیاپا کے جو بیمار ہیں بابر ستار ان کا لیکن دونوں کا کم و بیش جو ہے وہ مماثلت رکھتا ہے یا ایک دوسرے سے گویا انٹیگرل ہے لگتا ہے کہ جیسے مشورہ کر کے لکھے گئے تو جیسے آپ جانتے ہی ہیں کہ ٹوینٹی سکس امینڈمنٹ نے آ، بڑی حد تک کے جرسی، جرسیم جو سپریم پاکستان میں ہیں ان کو کچھ نہ کچھ چیک کیا یا نکیل ڈالی لیکن تب سے جو یوتھیاپا ججز ہیں وہ پیچ و تاب کھا رہے ہیں انہیں اب آئین بہت یاد آتا ہے <laughs> جی وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ آکھنا دھون تو سنانا نون یعنی نام تو اب یہ آئین کر لیتے ہیں لیکن ہم اپنی خود اور اپنی ہٹ دھرمی اور اپنی وہ پہلے والی بدماشی اور جو ایک یوتھیاپے کر گویا رولنگ ایک اوورال کور تھا وہ چاہتے ہیں. یعنی یہ ایسے لوگ ہیں جنہیں کچھ اپنی بیویوں بیٹیوں یعنی اسی پروپگنڈے کے تحت خود حاجرائیں اور مہجبینیں یعنی رافیائیں ہیں جی یعنی ان کے کرش کو گویا یہ آئین کہتے تھے اور یہ ایک خبیص کو بری عدالت میں یہ کہتے تھے کہ آپ کی تو فالوئنگ ہی بہت ہے ہیں جی گڈ ٹو سی یو یعنی ان کو اس وقت کوئی اسپرٹ آف لا یاد نہیں آئی کوئی آئین یاد نہیں آیا کوئی رولز آف ایکوٹی پرنسپلز آف نیچرل جسٹس کچھ یاد نہیں تھا ان کا ضمیر اس وقت گویا گویا بھنک پی کر پڑا ہوا تھا لیکن جب ان کی اس چدھراہٹ پر اس اس ٹھگش رجیم پر قدرنیں لگنی شروع ہی ہیں اس کو گویا ایک سیٹ بیک ہوا تو تب سے ان کا ضمیر جو ہے وہ اچھل رہا ہے جی تو اب ویسے تو آپ کو پتہ ہے چار سے زیادہ یوتھیا پا کے مریض ہیں سپریم کورٹ پاکستان میں لیکن ارٹی میٹلی اب گویا جو ڈائی ہارڈ ہیں وہ چار رہ گئے ہیں ایک منصور ملنگ اور ایک منیب یوتھیا اور ایک عطر وہ چیز جو ہے وہ جو کہتے ہیں آپ کی تو فالنگ ہی بہت <laughs> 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 تو اس کی دانت نکال تو آپ نے کبھی تصویر دیکھی ہوگی جو وہ خبی سے بنی گالا کے ساتھ تھی تو بہرحال یہ بھی تشتت بام ہو چکا ہے کہ ان کے بھی یعنی ٹینٹیکلز جو ہیں وہاں ملتے تھے اور ان کے فیصلوں سے بھی یہ بڑا عذر منہ شمس تھا ہاں جی تو اسی طرح یوتھیاپا کی مریضہ ہیں عائشہ بی, بی تو ملک تو ملک صاحبہ جو ہیں انہیں بھی بڑا غم ہے <laughs> اب چھبیس فروری کو اپنا دس فروری کو دس فروری دوزار پچیس کو اجلاس ہو رہا ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اس میں آٹھ نئے سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں ان کی تیجناتی ہوگی اب ان کو پیٹ میں درد ہے کہ وہ اگر آ جائیں گے تو ہم, ہم نے تو کیونکہ وہ پنیابی آ دینا نا کہ سن لائی ہے ٹوٹی سکس امینڈمنٹ نو کہ اس کا گویا نقب زنی کرنے کوشش کر رہے ہیں ان پاکستان میں اور چھبیس آئی میں آئینی ترمیم میں کہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو فل کورٹ بنا کے سنا جائے جبکہ کہ بینچ جو ہے وہ آلریڈی اس کو ٹیک اپ کر چکا ہے اب ان کا انہوں نے خط جو لکھا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو ٹو بی مور مورسائز کیونکہ اس کے پھر اس سے چیف جسٹس آف پاکستان کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آٹھ ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے یہ ڈیلے کی جائے کیوں کہ اس طرح ہمارے یوتھیاپا کے مریض اور ایڈ نہیں ہو سکتے ایک سبب دوسرا ظاہر ہے یہ تو میں کہہ رہا ہوں نا, لیکن ان کا مطلب یہ ہے کہ ان ایٹ ججز کے اپوائنٹمنٹ کو ڈیلے کیا جائے آ, کس وقت تک کہ جب تک ٹوٹی سکس امنڈمنٹ پر فیصلہ نہ آ جائے یا کم از کم اس بات پر فیصلہ نہ آ جائے کہ جو ٹوٹی سکس امنڈمنٹ ہے اس کے لیے فل کورٹ بنانا چاہیے یا نہیں اور ان کی نظر میں فل کورٹ یہ ہے کہ سارے کیا ججز بھی اس میں موجود ہوں یا بے طرح کے صرف وہی ہوں <laughs> جب کہ پاکستان یہ کہتا ہے آفٹر ٹوئنٹی سکس امنمنٹ اس کی سپیرٹ یہ ہے کہ اور خود ججز کانسٹیٹوشنل بینچز کے یہ, بالکل بلکہ یہ خود بھی پہلے کہتے رہے کہ اب فل کورٹ جو ہے وہ وہی ہے تو وہ آٹھ ججز کا بینچ ہے وہ سن رہا ہے اب یہ کہتے ہیں کہ اس میٹنگ کو کیوں طلب کیا گیا ہے یعنی آپ پہلے وہ ڈیسائیڈ کریں وہ دو ایشوز جو کیوں کہ اگر یہ آٹھ ججز آ گئے تو فل کورٹ کا مطلب ظاہر ہے پھر ان کو بھی شامل کرنا ہوگا تو پھر ظاہر ہے یہ تو بینیفیشریز ہوں گے اور اس طرح نقصان ہوگا ہمارا تو پھر بندہ یہ اگر اس پرنسپل کو ہی لینا ہے تو پھر ٹوینٹی سکس امینڈمنٹ کے تحت جن کی یوتھیاپے کی امیدوں پر پانی ہے پھر ان کو بھی بینچ میں شامل نہیں کرنا چاہیے ہاں جی پھر تو منصور ملنگ کو اور منی بختر کو تو سب سے پہلے فارغ کرنا چاہیے اس بینچ سے پرپوز پرپوز اگر وہ ان کی نظر میں جو فل بینچ ہے وہ بنتا ہے اس لیے کہ ٹونٹی سکس امینٹ کو انڈو کرنے میں ان کی ویسٹڈ انٹرسٹ ہے نا ان کو گویا ان کی تاج پوشی ہونی چاہیے ان کی نظر میں تو ظاہر ہے یہ اب خواہشیں ہیں یہ کیا یعنی وہ انہوں نے خود اپنی بیستی کروانے کا گویا ٹھیکہ لیا ہوا ہے کہ جس طرح انہوں نے پچھلے پانچ چھ سال میں یا یک طرفہ ٹریفک چلائی وہ سارے بندیال اور کھوسے اور گلزار اور ساکب نصار وغیرہ وغیرہ سارے شامل ہو کے اور یہ خود بھی اور وہ کچھ جو بھاگ چکے ہیں ٹرکوں والے یعنی سب نے اس وقت تو عدالت میں بیٹھ کر یہ کہتے تھے کہ ہم لوگوں کو یعنی باقاعدہ وہ ثاقب نسار تو تھا وہ تو گویا ایک سگے دیوانہ تھا وہ ہر معزز آدمی کی پگڑی اچھالتا تھا اور وہ اس کی ٹانگوں کو پڑ جاتا تھا سپریم کورٹ میں تو ان کو اس وقت کچھ یاد نہیں آیا اور وہ بوری جو ہے اس کو یہ یاد نہیں آیا کہ شعود کا تدری صدیقی کو ہٹا کے تمہیں یہ منصب سونپا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس وقت تمہیں آئین یاد نہیں آیا کوئی پھڑکی نہیں رگ اور جب پھر وہ جو سابق چیف جج تھا گلگت بلتستان کا جب اس نے وہ بات کہی کہ ثاقب نصاد نے مجھے یہ کہا تھا بلکہ اس کے سامنے فون آیا تھا تو اس کو بڑی تکلیف ہوئی اس وقت تو اس نے یعنی کہ اب میرے ججوں کی بیستی ہو رہی ہے اور یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے یعنی اس کو پریشرائز کیا وہ لطیفہ فریدی محروم جو تھے سابق سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ اب ظاہر ہے وہ مقتول ہو چکے تو وہ ان کے وکیل تھے مطلب یہ کہ جب یوتھیاپے کو باقاعدہ امپلیمنٹ کیا جا رہا تھا سارے بازو مروڑ کے آئین کے اور عدل کے تو ان ملنگوں کو ان یوتھیاپا کے مریضوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی اب ٹونٹی سکس میں انہیں کیڑے نظر آتے ہیں اس وقت یہی لوگ تھے جو فل کورٹ نہیں بننے دیتے تھے بس تین جج ہی بیٹھ جاتے تھے وہی ساری عدالت تھی اور اس طرح اپنی مرضی سے آئین کو ری رائٹ بھی کر لیتے تھے اپنی مرضی سے صوبائی حکومت چیف چیف منسٹر وغیرہ بنا لیتے تھے اور جو چاہتے وہ کرتے تھے لیکن ظاہر ہے آ, وہ کہتے ہیں نا کہ پلوں کے نیچے سے پانی بہت بہ چکا ہے اب ان کی خباستیں جو ہیں وہ بہرحال فروٹ فل نہیں ہو سکتی اس لیے کہ انہوں نے اپنی جو شرم حیاء ہے وہ بیچ دی تھی اس وقت اپنے کرش پر اپنے اور پھر منصور ملنگ نے یہ سمجھا کہ میں ان کرش, کرش لوگوں کے ساتھ رہوں تو شاید میں زبرستی تاج و تخص جو ہے وہ اپنے نام کر لوں اور چیف جسٹس بن جاؤں لیکن ان کی یہ اسسمنٹ بہرحال لگا کہ کوئی حشیش کے ذریعے اثر تھی حالانکہ اس وقت جو بھی کوئی اگر سائب آدمی کوئی سوبر مائنڈ شخص ہوتا تو وہ سمجھ سکتا تھا کہ اس وقت جو ہے یہ موو جو ہے وہ وہ اسٹرائک بیک کر سکتی ہے وہ جو احمد فراز کا ایک شعر ہے نا کہ غرور جان کو میرے یار بیچ دیتے ہیں غرور جان کو میرے یار بیچ دیتے ہیں کباہ کی حص میں دستار بیچ دیتے ہیں تو ان بدبختوں نے اپنے لالچ میں اپنے کرش میں اپنی ہٹ دھرمی اور مافیا کے ساتھ جو ان کی ایڈکشن ہے اس میں اپنی عزت سادات جو ہے وہ بیچ ڈالی اور اب ٹینٹ ہیں اور چین چین کرتے پھرتے ہیں اب بندہ پوچھے وہ تھوڑا کام ہے خط لکھنا یعنی کیا سپریم کورٹ کیا ہائی کورٹ کے جج کا یہ کام ہے کہ وہ خط لکھتا رہے تمہارے خط پر کیا جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو کہ ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے وہ اپنی آئینی اتھارٹی کا استعمال نہ کرے کہ تمہاری طبع نازک پر وہ گراں گزر رہا ہے تو بہرحال ظاہر ہے وہ یہ وہ کیا کہتے ہیں جی ہم یہ تو نہیں کہتے پہلا لفظ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ بھونکتے رہتے ہیں اور قافلے چلتے رہتے ہیں تو بہرحال قافلے چلتے رہیں گے اسی طرح اس کے ساتھ وہ جو شباب ستار ہے جو پرمننٹ ریزیڈنٹ ہے یو ایس اے کا اس اس والے سے تو ہمارا بھائی بند ہے آخر امریکہ سے اس کا رشتہ ناتا ہے تو وہ حضرت جو ہیں انہیں بھی بڑا درد ہے وہ کہتے ہیں اور یہ انہوں نے بھی یہ چار ججز نے بھی ان کا حوالہ دیا ہے کہ تین جج جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لاہور ہائی کورٹ سے آئے ہیں اور سندھ ہائی کورٹ سے اور بلوچستان سے آئے ہیں ان کو سینارٹ لسٹ میں کیوں شامل کیا گیا ہے وغیرہ وغیرہ اور دیکھیں یہ تو مدود وقت کے لیے ہوتا ہے یعنی اب وہ, وہ منشقافیاں یہ نکال رہے ہیں کہ آرٹیکل ٹو ہنڈریڈ جو ہے اس کی کلاس ون اور کلاس ٹو میں حالانکہ جو یہ نکال رہے ہیں وہاں نہیں لکھا وہاں وہ کلاس ٹو میں یہ لکھا ہوا ہے کہ پاکس پریویلیجز کی بات ہے کہ پرنسپل سیڈ جہاں پر انہیں ٹرانسفر کیا گیا ہے تو بالفرز اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے تو وہ پرنسپل سیٹ اسلام آباد ہے اگر وہاں سے کسی اور جگہ انہیں کوئی بینچ بنا کر بھیجا جائے تو ان کو پرسنجز پرجز جو ہیں وہ تنخواہ کے علاوہ ملیں گی باقی ججز کو بھی ملتی ہیں وہ ایک وہ جسٹ ابنڈنٹ کیئر کے حوالے سے لکھی گئی ہیں لیکن بہرحال یہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ٹائم باؤنڈ ہونا چاہیے ان کی ٹرانسفر ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ پہلی کلاس میں جو ہے وہ خیر ہے اس میں تو الف بھی اٹھائیں کیونکہ ان نزدیک ٹائم باؤنڈ ہو جائے گا دوسری کو پڑھنے کے ساتھ لیکن وہ تین ججز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہاں تو پر کوئی فرائض انجام نہیں دی یعنی یہ جو بابر ستا رہے ہیں یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد کورٹ میں وہ فرائض انجام نہیں دے سکتے جب تک حلف نہ لے جی اب خود سپریم کورٹ کے یوتھیا ججز کہہ رہے ہیں کہ اگر محدود مدت کے لیے تو الف کی ضرورت نہیں ہے تو بندہ پوچھے پھر بھی تو اسی ہائی کورٹ کے فیصلے کر رہے ہیں وہ بھی پاورس یوز کر رہے ہیں تو پھر اس میں کیا ہے جب آئین یہ کہتا ہے کہ ٹرانسفر ہو سکتے ہیں اگر نئی اوتھ کی ضرورت ہوتی تو اسی شک میں یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ جب وہ ٹرانسفر ہوں گے تو نئی اوت لیں گے لیکن ظاہر ہے وہ کیا کہتے ہیں نا د ڈی ول کین فار اس پرپز کہ شیطان جو ہے وہ بھی توڑ موڑ کر سکرپچر کو اپنی پرپت کے لئے پیش کرتا ہے اور یہ بالکل صادق آتا ہے بابر ستار اور ان چار ملنگوں پر تو <laughs> وہ کہتے ہیں کہ جو آمیر فاروق ہیں انہوں نے جو سینیریٹی لسٹ اسلام بدہی ہائی کورٹ کی جاری کی ہے اس میں ان کو سینئر کیوں دکھایا گیا ہے وہ جو نیت تین ججز ان میں سے ایک کو اور جو ایڈمنسٹریٹیو کمیٹی ہے ان میں شامل کیوں کیا گیا ہے ان, ان میں سے ظاہر ہے دو کو تو اب انہیں یاد کروانا چاہیے کہ حضرت جب پہلے یہ چیزیں ہوتی تھیں حالانکہ اس وقت تو 26 سکس بھی نہ تھی اس وقت تو تمہاری یعنی گویا فیم کے مطابق آئین موجود تھا تو تب فیر پلے کیوں نہیں کیا تم نے اب تو ظاہر ہے یہ آئین میں لکھ دیا گیا اور اس کے این مطابق چیزیں ہو رہی ہیں لیکن اب انہیں درد بہت ہے میں کو درد ہوندہ ہے <laughs> تو بہرحالی اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو خوش و خرم رکھے اور اللہ تعالیٰ پاکستان سے جو یوتھیاپا کا مرض ہے یہ جو چند لوگوں میں رہ گئے انشاءاللہ یہ اللہ یہ بنابود ہوگا اجازت چاہتا ہوں جناب خدا حافظ